حضرت عظیم المرتبت عظیم البرکت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت میرے آقا نعمت پیشوائے اہل سنت عاشق ماہ نبوت عالم شریعت رہبر طریقت ولی نعمت حامی سنت ماہی بدعت قاطع نجدیت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا لکھا ہوا کلام پیش کر کے نعت کا آغاز کروں گا. آئیے کلام رضا سنتے ہیں. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے نا دیکھنی ہے نا آواز بلند کہہ دو دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی سرکار کھلاتے ہیں سرکار پلاتے ہیں سلطان و گدا سب کو میرے سرکار نبھاتے ہیں لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونے میں نعمت رسول سورج الٹے پاؤں پلٹے الٹے پاؤں پلٹے فوراً الٹے پاؤں پلٹنا فوراً پلٹنا سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ ان کی مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم ان کی انگلی اٹھ گئی تو مہا کا کلیجا چر گیا سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے گوچا کندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی گندے نجدی گندے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی یہ شعر ہے یا کیا ہے جملہ کیسا اعلیٰ حضرت لکھا ہے بہت پیارا جملہ میرے ساتھ مل کے کم از کم دوسرے مصرے کو پڑھیے گا اور مل کے پڑھیے گا عقیدے کا شعر کیا جواب دیا اعلیٰ حضرت نے کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو تجھ سے اور
جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کتنا پیارا جملہ کہہ دو ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی فرماتے اعلی حضرت کہ ہم بھیکاری ہم کون کہو کون ہم مانچسٹر کی گلیوں کے بھیکاری نہیں ہیں ہم یو کے کی گلیوں کے بھیکاری نہیں ہیں اس لیے بلا جھجک کہہ دو ڈونٹ بی شائے ہم بھیکاری ہم کہاں کے مدینے کی گلیوں کے بھیکاری فرماتے اعلی حضرت ہم بھیکاری وہ کریم اور ان کا خدا ان سے فضول کہتے ہیں بریلوی لوگ ہیں بریلوی وہ بہت تعریف کرتے ہیں حضور کی اللہ سے ملا دیتے اعلی حضرت نے نفی کر دی کہتے ہیں اعلی حضرت کہ ہم بھی کاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطغا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی ٹوٹ جائیں گے گنہگاروں کے فوراً قید و بند ٹوٹ جائیں گے گنہگاروں کے فوراً قید و بند حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی حشر میں کھل جائے گی طاقت اے رضا خود صاحب قرآن تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی